آج سب نگاہ ہے تو زمین پر ہے تو گل سے لے بیکار ہے مولا, تو مومنوں میں ہے تو نسیم بہار ہے, تو کافروں میں ہے تو شمشیر فرقان ہے, تو شریعت میں ہے تو حکمت و دانش کا شاہ سوار ہے, تو طریقت میں ہے تو حسن کے نفس آئل آنار ہے مولا, تو بشر نہیں تو عظمت بشر ہے, کمال خلاق تیری ذات ہے, جمال ہستی تیری حیات ہے, تو ساری دنیا کی سحر ہے, تو علم کا بے قرار بحر ہے, جس دل میں تو نہیں اس پہ خدا کا قہر ہے. جمال ہستی تیری حیات ہے, تو وجہ وجود عالم مکہ ہے, تو جانے بہارا روح گلستان ہے, تو مقصد باغ فاطمہ ہے, تو شب حریم اولیاء ہے, تو زیور حسن کائنات ہے, تو بادشاہ سر جہاں ہے, تو باغ دین کی بہار ہے, تو عظمت کا مایا ہے, تو عظمت کا احسار ہے مولا, تو عکس بھی ہے, تو عین بھی ہے, تو نقطہ بھی ہے, تو دائرہ بھی ہے, تو ہی نور سعادت ہے, تو ہی نور ہدایت ہے, تو ہی ہر شہر کی شفق ہے, تو ہی معنی ہر حقیقت ہے مولا, تو ہی حقیقت دین ہے, تو ہی ترجمان نبی امین ہے, تو ہی وارث شریعت ہے, تو ہی ایمان ہے, تو ہی اسلام ہے, تو ہی یقین ہے, تو ہی حکمت ہے, تو ہی فلسفہ کائنات ہے, تو ہی منطق جہاں ہے, تو ہی قندیل محراب انسانی ہے, تو ہی قندیل محراب انسانی ہے, تو ہی بساط سلیمانی ہے, تو ہی فیض ربانی ہے, تو ہی دانے اسباب و علل ہے, تو ہی فاتح حیات و اجل ہے, تو ہی حاکم دشت و جبل ہے, تو ہی شاہ شاہ ہے, تو ہی لذت جہاں ہے, تو ہی ضرور شعور آدمیت ہے, تو ہی صورت عظمت بشریت ہے, تو ہر دل سے راضی ہے, تو ہر تعبد پر فتح مند ہے, تو حکم الہی کا پابند ہے, تو فخر خلیل ہے, تو روح جمیل ہے, تو مسیح کی نوید ہے, فطر کی جمیل ہے. اے میرے مولا, جو کوئی تم سے محبت کرتا ہے وہ دیوانہ نہیں ہے, جو تم سے محبت کرتا ہے وہ دیوانہ نہیں ہے, جو تجھ پہ شک کرتا ہے اس کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. جنگلوں کی شادابیوں میں علی ہے, پھولوں کی رانائیوں میں علی ہے, ہر رنگ میں علی ہے, ہر بند میں علی ہے, ہر کھول میں علی ہے, ہر حال میں علی ہے, ہر بدل میں علی ہے, ہر منیر میں علی ہے, ہر دست و در میں علی ہے, ہر سنگ و تر میں علی ہے, ہر خشک و تر میں علی ہے, ہر محفل میں علی ہے, ہر اثر میں علی ہے, ہر منزل میں علی ہے, ہر ظاہر میں علی ہے, ہر باطن میں علی ہے, ہر میدان میں علی ہے, ہر قبر میں علی ہے, ادھر بھی علی ہے, ادھر بھی علی ہے. جنت اس کی ہے, پروانہ علی کا, خزانہ اس کا ہے, ہاتھ علی کا, کلام اس کا ہے, لہجہ علی کا, کلام اس کا ہے, لہجہ علی کا, کعبہ گھر اس کا ہے, مقام ولادت علی کا. اور اگر علی نہ ہوتے تو خدائی کا راز آشکار نہ ہوتا, مصور ہوتا کوئی شاہکار نہ ہوتا, حسن ہوتا پرستار نہ ہوتا, حسن ہوتا پرستار نہ ہوتا, یوسف ہوتا خریدار نہ ہوتا, گناہگار تو ہوتے شافیِ روزِ جزا نہ ہوتا, کوثر تو ہوتے پرساکیِ کوثر.